ولا يحصي ما العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود ولا وقت معدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتد بالصخور ميدان أرضه جلت أزمته الصلاة والسلام على سيد الممجد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي الزهراء وأبي القاسم محمد اللهم صل على الصلاة والسلام على أهل الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الإمام الصادق في أصحاب الحسين بسم الله الرحمن الرحيم ليس لهم في الأرض شبيهون صلوات محمد اللهم صل على محمد مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ قل هو الله احد کی تلاوت فرما کر مرحوم مرید نظر کی روح کو شاد کر محمد عباس ابن حسن اللهم صل على بزرگان کی موجودگی میں لب کشائی کر رہا ہوں. اگر دوران گفتگو کوئی خطا سرزد ہو جائے تو بزرگان سے اصلاح کا طلبگار رہوں گا. عقیل بھائی ہیں ہمارے, قاسم بھائی ہیں اور دوسرے بزرگان جن کو شکلاً جانتا ہوں اسمن نہیں جانتا, سبھی میرے بزرگان یہاں پر تشریف رکھتے ہیں. آج کی یہ گفتگو کے جو اصال ثواب کی مناسبت سے منعقد کی گئی ہے, ہمارے برادر صمیمی دوست صمیمی مولانا غالب عباس صاحب کے خالو جان کے انتقال کی مناسبت سے, کہ جو ایک عزادار حسین تھے, ماتمدار حسین تھے, لیکن آج مجھے گفتگو کرنی ہے انصار حسین کے بارے میں, کہ جو ہماری مجلسوں میں جن کا تذکرہ بہت کم ہوتا ہے, اصحاب حسین انصار حسین, انہی کے بارے میں مولا صادق نے ارشاد فرمایا لیس لہم فی الارض شبیہون. سبحان اللہ, اپنے دائرہ اصحاب میں مولا بیٹھے ہوئے ہیں, تشریف رکھتے ہیں, فرمایا کہ تم جانتے ہو کہ میرے جد کے اصحاب کی کیا منزلت ہے. فرمایا مولا آپ ہی بیان فرمائیے. کہا لیس لہم فی الارض شبیہون, اصحاب حسین کی منزلت, ان کا درجہ یہ ہے کہ زمین میں ان کی کوئی شبیہ نہیں ملتی. دوسرا جملہ امام علی نے خود اپنی زندگی میں اصحاب حسین کے بارے میں ارشاد فرمایا, جب جنگ صفین سے پلٹ رہے ہیں تو اپنے اصحاب سے ایک جملہ کہا کہ تم جانتے ہو کہ میرے حسین کے کچھ اصحاب ہوں گے اور ان کی منزلت اور مقام کا عالم یہ ہوگا لا یسبقہم سابقون ولم یلحقہم لاحق. تم جانتے ہو میرے حسین کے اصحاب کی کیا بلندی ہے, نہ ان جیسا ان سے پہلے کوئی گزرا, ولم یلحقہم لاحق, اور نہ ہی آنے والی نسلوں میں ان جیسا کوئی ہوگا. اللہ اکبر, یہ اصحاب حسین کی منزلت ہے.
اصحاب حسین کا، یعنی پوری کائنات میں، خلاصتاً یہ کہا جا سکتا ہے کہ پوری کائنات میں اصحاب حسین جیسا کوئی نہیں، اور قیامت میں سب سے بلند درجہ جو شہیدوں کو حاصل ہوگا وہ اصحاب حسین ہے. اور اصحاب حسین میں ایک بہت ہی معروف نام عابس بن شبیب شاکری، دیکھیے جوش مودت اور حسین سے محبت کا کیا عالم ہے. اجازت لی لینے کے بعد میدان کی طرف چلے، لیکن جب خیمے سے نکل رہے ہیں تو زرہ زیبتن کی خود رکھا، بازو بند باندھے، یعنی مکمل عابس لوہے میں ڈوب کر خیمے سے نکلے، میدان میں پہنچے. پہنچنے کے بعد جنگ کرنا شروع کی، ایک مرتبہ جنگ کرتے کرتے رک گئے. دور سے حبیب نے مظاہر دیکھ رہے ہیں کہ عابس جنگ کر رہے ہیں، اور کرتے کرتے اچانک رک گئے، خود اتار پھینکا، بازو بند نوش ڈالے، زرہ اتار دی. دور سے حبیب نے مظاہر دیکھ رہے ہیں اور باواز بلند کہا، یا عابس اجننتا، کیا تم مجنون ہو گئے ہو؟ جب میدان میں کوئی جاتا ہے تو سارا اپنا زیور آلات پہن کر جاتا ہے، جنگ کے تمام حرب کے جتنے بھی زیور ہوتے ہیں ان کو پہن کر زیب تن کر کے جاتا ہے. تم زیب تن کر کے گئے، لیکن میدان میں جانے کے بعد تم نے سارے آلات حرب اتار پھینکے، خود اتار دیا، زرہ اتار دیا، جننتا، کیا تم مجنون ہو گئے ہو؟ تو ایک مرتبہ کیف میں آ کر عابس نے ایک جملہ کہا، حب الحسین اجننی، ہاں عشق حسین نے مجھے دیوانہ کر دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ، حب الحسین اجننی، عشق حسین نے مجھے دیوانہ کر دیا. یہ ہے اصحاب حسین. وجد میں آ کر ایک مرتبہ سارے آلات حرب اتار پھینکے. اور انہی انصار میں ایک کا نام ہے مسلم ابن عقیل. مسلم ابن عقیل، سبھی واقف ہیں مسلم ابن عقیل سے، کہ جن کو امام حسین نے سفیر بنا کر بھیجا، کہ جو سفیر حسین کے نام سے معروف. مگر مسلم ہے کون؟ مسلم کہتے کسے؟ جناب مسلم کو جب سفیر بنا کر بھیجا ہے امام حسین نے کوفے کی طرف، سفیر بنا کر بھیجا، خارج ہوئے، کوفے کا سفر اختیار کیا، راستے میں نماز کا وقت ہوا، مسلم نے اپنی آستینوں کو الٹنا شروع کیا، وضو کا آغاز کیا. دور سے ایک دیہاتی ہے کہ جو دیکھ رہا ہے کہ وضو کا انداز تو وہی ہے کہ جیسے علی وضو کرتے ہیں، چلنے کا انداز وہی ہے کہ جیسے علی چلتے ہیں. دل میں بے قرار ہوا، قریب جا کر پوچھنے لگا، کون ہو تم؟ کہاں سے تعلق ہے تمہارا؟ جب پوچھتا ہے کہ کس خطہ سرزمین سے ہو، تو ایک مرتبہ مسلم نے ایک جواب دیا، من اشرف بقاع الارض، میرا تعلق اس سرزمین کے سب سے اشرف خطے سے ہے. سمجھدار تھا، عقل مند تھا، کہنے لگا، اللہ نے اس دنیا میں بہت ساری اس سرزمینوں میں بہت سارے اشرف خطے خلق کیے ہیں، یہ تو بتاؤ، ایا بقعت الارض ترید، کس خطے سرزمین سے ہو؟ تمہارا ارادہ جو تم نے کہا کہ سب سے اشرف خطے سرزمین سے ہوں، کس خطے سرزمین سے؟ فرمایا، یہاں پر، اب یہ مکالمہ آپ دیکھیے گا، یہاں پر جناب مسلم نے مستقیماً جواب نہیں دیا ہے کسی بھی سوال کا، بلکہ بس اشارے کرتے چلے جا رہے ہیں. پوچھا کہ ایا بقعت الارض ترید، اس خطے سرزمین سے؟ فرمایا، البقعت التي تسمنت جسد رسول اللہ، میرا تعلق کسی ایسے ویسے خطے سرزمین سے نہیں ہے،
بلکہ میرا تعلق اس خطے سرزمین سے ہے کہ جس نے رسول کے جسم کو اپنی باہوں میں لے رکھا ہے۔ البقت التی تسمنت جسد رسول اللہ، کہتا ہے اچھا مدینے سے تعلق ہے تمہارا، مگر یہ تو بتاؤ کہ کس قبیلے سے ہو؟ فرمایا من اشرف قبائل العرب، عرب کے سب سے شریف ترین قبیلے سے میرا تعلق ہے۔ کہتا ہے اشرف قبائل العرب ہوا قریش، میں جانتا ہوں کہ عرب کا سب سے شریف ترین قبیلہ قریش ہے، مگر یہ تو بتاؤ کہ قریش میں کہاں سے ہو؟ من ای قریش انتا، قریش میں کہاں سے ہو؟ فرمایا قال من جوہرہا، میں قریش کی اصل سے ہوں، میں قریش کی بنیاد سے ہوں، میں قریش کی جڑ سے ہوں۔ کہتا ہے جوہر و قریش ہوا بنو ہاشم، میں جانتا ہوں قریش کی جوہر بنو ہاشم ہے۔ من ای اسرت بنو ہاشم، مگر یہ تو بتاؤ کہ بنو ہاشم میں کس خاندان سے ہو؟ بنو ہاشم میں کہاں سے ہو؟ آپ دیکھ رہے ہیں شروع سے جناب مسلم مستقیماً جواب نہیں دے رہے، اشارے کرتے چلے جا رہے ہیں، میں یہ ایسے ایسے۔ جب پوچھتا ہے کہ من ای اسرت القریش، من ای اسرت بنو ہاشم، بنو ہاشم کے کس خاندان سے ہو، کس قبیلے سے ہو، تو ایک مرتبہ وجد میں آ کر جناب مسلم نے ایک جملہ کہا، من اسرت اللتی یعبق لها الابق الربوبیہ ویستنشق منها الرواسل الرسالہ ویرشر فیها عطر الولایہ۔ میں کسی ایسے ویسے خاندان سے نہیں ہوں، بلکہ میرا تعلق تو اس خاندان سے ہے کہ جہاں پر ربوبیت کی ہوائیں چلتی ہیں، جہاں پر رسالت کے عطر بیز جھونکے آتے ہیں، اور میں اس خاندان سے ہوں کہ جہاں پر ولایت علی کے عطر کی بارش ہوتی ہے۔ میرا تعلق کسی ایسے ویسے خاندان سے نہیں ہے، من اسرت التی یعبق لها الابق الربوبیہ، میں جس فضا میں سانس لیتا ہوں وہ فضائے ربوبیت ہے، میں رسالت کے عطر بیز جھونکوں میں سانس لیتا ہوں، جہاں پر ولایت علی کے عطر کی بارش ہوتی ہے میں اس خاندان میں رہتا ہوں۔ کہنے لگا اچھا نبی سے تعلق ہے تمہارا، علی کے خاندان سے ہو، مگر یہ تو بتاؤ کہ تمہارے بابا کا نام کیا ہے؟ ابن من انت؟ ابن عقیل انا، میں مسلم ابن عقیل ہوں۔ کہاں جا رہے ہو؟ ارسلت الی الکوفت سفیرا، مجھے کوفے کی طرف سفیر بنا کر بھیجا گیا۔ اب جیسے ہی کوفے کا نام سنا، حیرت کے سمندر میں ڈوب کر ایک جملہ کہتا ہے، اما تعلم ان اہل الکوفت اہل المکر والغدر تہجمون علیکا، کیا تم نہیں جانتے کوفے کے لوگ تو غدار ہیں، کوفے کے لوگ تو مکار ہیں، تم ابھی تو ان کی طرف سفیر بن کر جا رہے ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ تمہارے خلاف کھڑے ہو جائیں، تمہارے خلاف تلوار اٹھا لیں، تم پھر بھی اکیلے جا رہے ہو، نہ تمہارے ساتھ کوئی ساتھی ہے، نہ تمہارے ساتھ کوئی لاؤ لشکر ہے، نہ تمہارے پاس اتنا اسلحہ ہے، تم اکیلے جا رہے ہو کوفے کی طرف، جبکہ تم جانتے ہو کوفے کے لوگ غدار ہیں، تمہارا سابقہ، تمہارے جد علی کا سابقہ کیسا رہا ہے کوفے کے ساتھ۔ اما تعلم ان اہل الکوفت اہل المکر والغدر تہجمون علیکا، تم نہیں جانتے کوفے کے لوگ تو غدار ہیں، کوفے کے لوگ تو مکار ہیں، تم پھر بھی ان کی طرف اکیلے جا رہے ہو۔ عجیب جملہ یہاں پر جناب مسلم نے کہا کہ تم مجھے اکیلا سمجھ رہے ہو، سبحان اللہ، تم مجھے اکیلا سمجھتے ہو، سبحان اللہ، تم مجھے تنہا سمجھ رہے ہو، تم نہیں جانتے اللہ وکیلی و محمد کفیلی و علی زمیلی و حسین دلیلی، تم نہیں جانتے اللہ میرا وکیل ہے، محمد میرا ذمہ دار ہے، محمد میرا کفیل ہے، و علی زمیلی، علی میرا ہم سفر ہے۔ تم مجھے کہتے ہو تیرے پاس لشکر نہیں ہے، تیرے پاس سپاہی نہیں ہے، ارے جس کے ساتھ علی چل رہا ہو اسے لشکروں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، جس کے ساتھ علی ہو اسے لشکر کی ضرورت نہیں ہوتی، ول حسین ہو دلیلی، حسین میرا رہنما ہے، حسین میرا راہبر ہے۔ مگر یہاں پر تاریخ کا ایک چھوٹا سا نکتہ جو آپ سبھی جانتے ہیں، لیکن میں اس کی طرف اشارہ کر کے گزر جاؤں،
جب مولا حسین نے مسلم ابن عقیل کو بھیجا تھا کوفے کی طرف تو چونکہ مدینے سے نکل چکے تھے کربلا کا عزم کر کے, میرے ذہن میں نہیں ہے ابھی فی الحال وہ کون سی جگہ تھی کہ جہاں سے مسلم امام حسین سے جدا ہوئے اور کوفے کا سفر اختیار کیا, لیکن مستقیماً جناب مسلم کوفے نہیں گئے بلکہ وہاں سے پہلے مدینے گئے, مدینے سے دو راہ شناس کو لیا چونکہ راستہ طویل تھا, جو اس وقت کے معروف راہ شناس تھے ان میں سے دو شخص کو لیا اور لینے کے بعد کوفے کا سفر اختیار کیا چلے, مگر تاریخ کہتی ہے کہ راستے میں چونکہ راستہ طویل تھا دونوں راستہ بھٹک گئے, کہ جو راستہ دکھانے والے تھے دونوں راستہ بھٹک گئے اور شدت پیاس کی وجہ سے دونوں اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اب یہاں سے جناب مسلم اکیلے چلے, راستہ بھٹک گئے دونوں مر گئے, اب یہاں سے جناب مسلم اکیلے ہیں. اب یہاں سے کسی تاریخ نے نہیں لکھا کہ جناب مسلم نے راستہ بھٹکا ہو, کوئی تاریخ یہ نہیں کہتی کہ جناب مسلم راستے سے منحرف ہوئے ہوں یا راستہ بھٹک گئے ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں ول حسین و دلیلی, حسین میرا رہنما ہے, حسین میرا رہبر ہے, جس کا رہبر حسین ہو وہ راستہ نہیں بھٹکتا. تو پھر میں دست ادب جوڑ کر کہوں گا, آقا جب امام حسین آپ کے رہنما اور آپ کے رہبر ہیں تو پھر ان دو شخصوں کو, ان دو اشخاص کو ساتھ کیوں لیا تھا؟ ان کو راستہ دکھانے کے لیے آپ نے ساتھ میں کیوں لیا کہ جب آپ کے رہبر اور رہنما اور آپ کی دلیل حسین جیسا امام ہے؟ کہا خبردار, میں دنیا کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یاد رکھو کہ اگر تم دنیا کے رہبروں کے پیچھے چلو گے تو راستہ بھٹک جاؤ گے, مگر جس کا رہبر حسین جیسا امام ہو وہ راستہ نہیں بھٹکتا. صلوات بھیجیں گے محمد والے محمد. جس کا رہبر حسین جیسا امام ہو وہ راستہ نہیں بھٹکتا. فوراً قدموں میں گر گیا, کہا آقا مجھے معاف کیجئے گا, مجھے اپنا دشمن نہ سمجھیے گا, میں تو آپ کا غلام ہوں, آپ کے در کا خادم ہوں, میں تو محب علی ہوں, علی کے دشمنوں پر لعنت بھیجتا ہوں, میں تو آپ کی خیر خواہی میں آپ سے یہ جملے کہہ رہا تھا. آقا کوفے اکیلے نہ جائیے گا, یزید کا لشکر بہت زیادہ ہے. کہا اچھا کتنا زیادہ ہے؟ کہتا ان جیوش یزید تہجم علیک کأن مال من الجبال. آقا یزید کا لشکر اتنا زیادہ ہے کہ جب وہ آپ پر آگے پیچھے دائیں بائیں سے حملہ کرے گا تو ایسا محسوس ہوگا کہ لاکھوں چیٹیوں کا لشکر پہاڑ سے نیچے اتر رہا ہو. ایک مرتبہ مسلم کے چہرے پر تبسم کھلا اور ایک جملہ کہا کہ ہاں تو نے صحیح کہا, ہم اہل بیت کے مقابلے میں یزیدیوں کی مثال چیٹیوں سے زیادہ نہیں. اور پھر ایک جملہ کہا, حل یوتا انمال اللہ بن نعال, ارے چیٹیاں چاہے جتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو پیروں سے مسل دی جاتی ہیں. حل یوتا انمال اللہ بن نعال, چیٹیاں چاہے جتنی زیادہ کیوں نہ, کہہ کے جب یہ جملہ ختم ہوا تو کہتا ہے, یوجبنی سبات قلبک وربت جاشک لا تستغش وحدک. مسلم سبحان اللہ سبحان اللہ, تمہارا دل کتنا مضبوط ہے, مجھے تم نے تعجب میں ڈال دیا ہے. لا تستغش وحدک, تم اکیلے ہو ڈرتے نہیں. پھر ایک جملہ جناب مسلم نے کہا, کیفا یستغش من کان الایمان خمیرہ والمصحف سمیرہ وعلی ضمیرہ. سبحان اللہ سبحان اللہ, وانتخبہ الحسین سفیرہ. سبحان اللہ, وہ کیسے ڈرے کہ جس کا خمیر پانی سے نہیں ایمان سے گوندھا گیا ہو. سبحان اللہ, والمصحف سمیرہ, قرآن جس کا ساتھی ہو وہ کیسے خوف کھائے. انتخبہ الحسین سفیرہ, اور حسین نے جس کو سفیر بنایا ہو. کیا کہہ رہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, اس کے یہاں ڈر کا شائبہ پایا جا سکتا. ماشاءاللہ بھائی, گفتگو یہاں پر تمام ہوئی.
القصہ جناب مسلم کوفے میں پہنچے, جنگ ہوئی, تمام ہوئی, گرفتار ہوئے, اور ہونے کے بعد ابن زیاد کے دربار میں, سامنے ابن زیاد ہے, کہتا ہے کہ مسلم تم بے دین ہو گئے ہو, تم خارجی ہو گئے ہو, تم نے خلیفہ وقت کے خلاف علم بغاوت بلند کیا ہے, تم بے دین ہو گئے ہو, بتاؤ تمہیں کیا سزا دی جائے. مرتبہ جناب مسلم نے کہا میں بے دین ہو گیا ہوں؟ یہ بالکل وہی انداز ہے کہ جب کربلا کے میدان میں نماز کا وقت آیا, ظہر کا وقت آیا, تو امام حسین نے اپنے ایک صحابی سے کہا سلوہم ان یکفوا عنا حتی نسلی, ان سے کہو کہ نماز کا وقت آ چکا ہے, ہم کچھ دیر نماز پڑھ لیں, اتنی دیر رک جاؤ. حسین بن تمیم اپنے لشکر سے باہر نکلتا ہے, اور نکلنے کے بعد جب سوال ہو چکا, نکلنے کے بعد کہتا ہے لا تقبل منکا یا منکم, تم نماز پڑھنا چاہتے ہو, نماز تمہاری قبول نہیں ہوگی. تو ایک مرتبہ حبیب ابن مظاہر سب سے باہر نکلے, اور نکلنے کے بعد کہتے ہیں لا تقبل زعمتا الصلاۃ من آل رسول اللہ وتقبل منکا یا حمار. وہ گدھے, تو یہ سمجھتا ہے کہ آل رسول کی نماز قبول نہیں, تیری نماز قبول ہے؟ یہ وہی انداز تھا, میں بے دین ہو گیا ہوں, تو جانتا بھی ہے دین کہتے کسے ہیں, دین ہے کیا, دیندار ہوتا کون ہے؟ تو سجدوں کی ٹکروں کو دین سمجھتا ہے؟ تو طواف کے چکروں کو دین سمجھتا ہے؟ تو حج کی مشقتوں کو دین سمجھتا ہے؟ تو روزے کی بھوک و پیاس کو دین سمجھتا ہے؟ تو جانتا ہے دین کہتے کسے ہیں, دین ہے کیا, دیندار ہوتا کون ہے؟ میں تجھے بتاتا ہوں کہ دین ہے کیا, اور میں کس کا دین رکھنے والا ہوں. تو مجھے بے دین کہتا ہے, مجھے خارجی کہتا ہے. سن, دینی نبی آخری الزمان و امیر المومنین یقوم منی مقام الایمان و سبت الاکبر دلیلی الی الجنان و ابو عبداللہ یجری علی لسانی مجرى القرآن و ملتکم الاسیان و ملتکم الطغیان و کتب فی انسابکم مکان ابیکم اسم الشیطان. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ. جانتا بھی ہے کہ دین ہے کیا, سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ, مجھے پہ دین کہتا ہے, جانتا ہے دین کیا ہے. دینی نبی و آخر الزمان, میرے دین کا نام محمد ہے. وامیر المؤمنین یقوم منی مقام الایمان, سبحان اللہ سبحان اللہ, اور میرے دل میں ایمان نہیں رہتا, ایمان کی جگہ علی رہتا ہے. عجیب جملہ ہے, عجیب جملہ ہے. وامیر المؤمنین یقوم منی مقام الایمان, میرے دل میں ایمان کی جگہ علی رہتا ہے. مسلم نے یہ نہیں کہا کہ تو مجھے بے دین کہہ رہا ہے, میں تو نمازیں پڑھتا ہوں, میں تو حج کرتا ہوں, میں تو خمس و زکات نکالتا ہوں, تو مجھے بے دین کیوں کہہ رہا ہے, تو مجھے بے دین کیوں کہہ رہا ہے, میں تو سب کچھ کرتا ہوں. فرمایا ویقوم منی مقام الایمان, وامیر المؤمنین یقوم منی مقام الایمان, میرے دل میں ایمان کی جگہ علی رہتا ہے. یہ نہیں کہا کہ میں نمازیں پڑھتا ہوں, ہاں بالکل نماز دین ہے, کہہ سکتے تھے کہ میں نمازی ہوں, تو مجھے بے دین کیوں کہہ رہا ہے, میں روزے دار ہوں, خمس و زکات ادا کرتا ہوں, تو مجھے بے دین کیوں کہتا ہے, میں تو سارے احکام دینی پر عمل کرتا ہوں, تو مجھے بے دین کہہ رہا ہے. نہیں, کہا وہ امیر المؤمنین یقوم منی مقام الایمان, نمازی نہیں کہا اپنے آپ کو, اہل بیت کے گھرانے سے, ورنہ اہل بیت کے گھرانے سے بڑا نمازی کون ہو سکتا ہے. نہیں کہا کہ میں نمازی ہوں, نہیں کہا کہ میں روزے دار ہوں, کہا امیر المؤمنین یقوم منی مقام الایمان, میرے دل میں ایمان کی جگہ علی رہتا ہے. کیوں, نمازی کیوں نہیں کہا, روزے دار کیوں نہیں کہا اپنے آپ کو؟ اس لیے کہ نماز دین ہے مگر مکمل دین نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, ایک نقطے کی طرف میں اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں, کہیں لے کر جانا چاہ رہا ہوں آپ کو.
نماز دین ہے ابھی عباس بھائی، کیونکہ خلط ہو گیا، ابھی ایک انصار حسین عابس کا تذکرہ ہو رہا تھا. نماز دین ہے، مکمل دین نہیں. روزہ دین ہے، مکمل دین نہیں. دین کے تمام احکام دین ہیں مگر مکمل دین نہیں. مسلم کہہ سکتے تھے نمازی ہوں، روزے دار ہوں، حاجی ہوں، خمس و زکات ادا کرنے والا ہوں، مگر یہ کہنے کے بعد بھی مسلم کا دین مکمل نہیں ہوتا. مسلم نے کہا کہ میرے دل میں مکمل ایمان رہتا ہے، یعنی یہ کہ میرے دل میں آدھا ایمان نہیں، میرے دل میں کل ایمان علی رہتا ہے. سبحان اللہ، آدھا ایمان میرے پاس نہیں ہے. سبحان اللہ، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی نمازیں پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا کہ اگر تو نمازیں پڑھے، روزے رکھے اور علی کو نہ مانے، کیا کہنے، سبحان اللہ، پھر تو دیندار کہاں؟ مجھے دیندار کہتا ہے، مجھے بے دین کہتا ہے. امیر المؤمنین یقوم منی مقام الایمان وسبت الاکبر الدلیل الی الجنان، رسول کا بڑا نواسا مجھے جنت تک لے جانے کے لیے کافی ہے. سبحان اللہ، بابو عبداللہ یجری علی لسانی مجرى القرآن. تو قرآن کی آیتوں کو تلاوت کرنے کو دین سمجھتا ہے، میری زبان پر قرآن کی تلاوت کی جگہ حسین حسین ہوتا ہے. سبحان اللہ، ابو عبداللہ یجری علی لسانی، سبحان اللہ، مجرى القرآن، قرآن کی جگہ میری زبان پر حسین ہوتا ہے. خواص کا مجمع ہے یہاں پر. یہ مطلب تھوڑی ہے کہ قرآن نہ پڑھے بس حسین حسین آدمی کیے جائے، نہیں. حسین کو چھوڑ کر قرآن کی تلاوتیں کرتا رہے، کرتے کرتے مر جائے، بے سود و بے فائدہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو مجھے بے دین کہتا ہے، وَمِلَّتُكُمُ الطُّغْيَان، میرا دین، میرے دین کا نام محمد، تیرے دین کا نام سرکشی، تیرے دین کا نام طغیان، تیرے دین کا نام ظلم و جور. سبحان اللہ، تو مجھ سے مقابلہ کرتا ہے. وَكُتِبَ فِي أَنْسَابِكُمْ مَكَانَ أَبِيكُمْ اسْمُ الشَّيْطَانِ، تو ہم اہل بیت سے مقابلہ کرے گا، جانتا ہے تو کون ہے. تمہارے حسب و نسب میں تمہارے ابا کی جگہ شیطان کا نام ہے. اس سے مقابلہ کرتا ہے، جانتا ہے کہ میں کس گھرانے سے ہوں. ہماری ولادت پاکیزہ، تو خبیث الولادہ. چونکہ کفر اور ایمان کی بات چل رہی تو یہاں پر مجھے محسن نقوی شہید کے عجیب چار مصرے یاد آ گئے کہ میں ایک صلوات بھیجیں گے محمد والے. چونکہ بالکل مطابقت رکھتے ہیں یہ چار مصرے میری اس گفتگو سے. تو کفر کل کی ڈھال، میں ایمان کل کا وار. چونکہ مکالمہ چل رہا ہے نا کہ تو کافر ہے، میں مومن ہوں، ابن زیاد بتانا چاہ رہا ہے کہ تم بے دین ہو گئے ہو، میں دیندار ہوں. تو کفر کل کی ڈھال، میں ایمان کل کا وار، جنت کے راستے کا مسافر ہے تو کہ میں. تو کفر کل کی ڈھال، میں ایمان کل کا وار، جنت کے راستے کا مسافر ہے تو کہ میں. اور تو پیرو یزید، میں نوکر حسین کا، سچ سچ بتا کہ اصل میں کافر ہے تو کہ میں. نعرہ حیدری، یا علی، سبحان اللہ،
जानता है हम कौन है, क्या कह ले, सुभान अल्लाह सुभान, हमारा ताल्लुक उस घराने से है हुसैन ने मुझे सफीर बनाया है, हुसैन ने मुझे अपना मुंतखब सफीर, अपना सफीर मुंतखब किया, ये वही सफीर हुसैन है कि जो करबला तक तो नहीं पहुंच पाए कि मगर तरह से करबला का आगाज मुस्लिम है, यूं तो करबला का आगाज मदीने में हो चुका था, करबला का आगाज मदीने में हो चुका था, मगर करबला का पहला शहीद मुस्लिम, हमारे बरादर हमारे दोस्त परदेश में इन्हें यह गम नसीब हुआ, इन्हें यह गम मिला, खबर गम मिली, लोगों तक ये खबर पहुंची, जिस जिस तक ये खबर पहुंची होगी उसने ज़रूर इनके खिदमत में तसलिया तर्ज की होगी, इन्हें पुरसा दिया होगा, मगर जैनब को तो कोई पुरसा देने वाला नहीं था, जैनब भी तो परदेश में थी ना हमारी तरह, जैनब भी हमारी तरह परदेश में थी, जैनब को कोई पुरसा देने वाला ना था, हाँ थे कुछ लोग जो खेमों को जला रहे थे, रिदाओं को छीन रहे थे, सकीना को तमाचे लगा रहे थे, मगर ये पुरसा है क्या, आप जानते हैं कि पुरसा फारसी लफ्ज है, पुरसीदन से बना है, उलमा ने लिखा कि पुरसा यानी गम नसीब से इतना पूछ लेना कि क्या हुआ, बस इतना पूछ लेना, पुरसा कहते हैं कि गम नसीब से बस इतना पूछ लेना कि भाई क्या हुआ, जैनब को इस बात का गम जरूर था कि मेरा माजाया मारा गया, जैनब को इस बात का गम जरूर था कि मेरी चादर का मुहाफिज अब्बास मारा गया, जैनब को इस बात का गम जरूर था कि जिसको मैंने 18 साल चक्कियां पीस पीस कर पाला था वो कड़ियल जवान मुझसे जुदा हो गया, जैनब को इस बात का गम जरूर था कि ओनो मोहम्मद मारे गए, जैनब को इस बात का गम जरूर था कि भैया हसन की निशानी कासिम घोड़ों की टापों से पामाल हो गया, मगर जैनब को सबसे ज्यादा इस बात का गम था कि अब्बास मर गए, अली अकबर जुदा हुआ।